हुकूमती इत्तेहादी पीपल्स पार्टी और नून लीग में मामलात तय न पा सके। पीपल्स पार्टी ने सैलाब मुतासरीन के लिए 25 अरब रुपए मांग लिए। वज़ीर आज़म के स्वावदीदी तरक्याती फंड से भी हिस्सा देने का मुतालबा। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान वज़ीर आज़म हाउस में बड़ी बैठक। बिलावल भुट्टो के तहफ़्फ़ुज़ात के बाद हुकूमत की दो बड़ी जमातों में मुज़ाकरात, कोई ब्रेक थ्रू न हो सका। दोनों जमातों में मुज़ाकरात का दूसरा दौर आज होगा। पीपल्स पार्टी ने मामलात क़यादत के सामने रखने के लिए वक्त मांग दिया। दोनों जमातों में मुज़ाकरात 3 घंटे जारी रहे। पाकिस्तान में ज़िलहज का चांद नजर आ गया। ईद उल अज़हा 29 जून बरोज़ जुमेरात को होगी। चेयरमैन रुयत हलाल कमेटी अब्दुल खबीर आज़ाद का ऐलान। ज़िलहज का चांद नजर आने की शहादत लाहौर से मिली। उधर सऊदी अरब में हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा 27 जून को अदा किया जाएगा। सऊदी अरब में ईद उल अज़हा 28 जून को होगी। यूनान में कश्ती को जानबूझकर डूबने दिया गया। बच जाने वाले तारकीन वतन के बयानात ने सवालात खड़े कर दिए। यूनानी कोस्ट गार्ड्स के बयानात मशकूक। कश्ती डूबती रही, कोस्ट गार्ड्स तमाशा देखते रहे। कश्ती का 3 दिन पहले इंजन खराब हुआ। डूबने से 7 घंटे पहले एक ही मकाम पर खड़ी रही। बरतानवी नशरियाती इदारे BBC की रिपोर्ट में सनसनीखेज इंकशाफात। जिंदा बच जाने वाले शामी पनाह गुज़ीन आयात का कहना है, यूनानी कोस्ट गार्ड्स 3 घंटे तक हमें डूबता हुआ देखते रहे। उधर यूनानी कोस्ट गार्ड ने कश्ती को न बचाने का एतराफ़ कर लिया। कहते हैं कश्ती इटली की तरफ जा रही थी, इसे बचाने की ज़रूरत नहीं थी। नौजवानों को मौत के मुंह में भेजने वाले एजेंटों के गिर्द घेरा तंग। यूनानी कश्ती हादसे के बाद FIA का क्रैकडाउन। गिरफ्तार इंसानी स्मगलरों की तादाद 6 हो गई। मुलजिमों को गुजरात, गुजरावाला, सियालकोट और वजीराबाद से पकड़ा गया। इंसानी स्मगलर के खिलाफ 6 मुकदमा दर्ज, 17 एजेंट नामजद। गुजरात में 3 और गुजरावाला में 1 मुकदमा दर्ज किया गया। एजेंट 23 लाख रुपए लेकर नौजवानों को बरास्ता यूनान इटली भेजते थे। यूनान कश्ती हादसा घर घर दुख दर्द की दास्तानें छोड़ गया। 5 बहनों का इकलौता भाई 22 साला बिलाल जेवरात बेचकर रवाना हुआ। शेखपुरा के फखर जमान की वालदा को अब भी बेटे की वापस आने की आस। लापता नासिर 4 बच्चों का बाप और घर का वाहिद कफील था। लापता होने वाले 6 नौजवानों का ताल्लुक अलीपुर चट्ठा से है। गुजरावाला के 3 नौजवानों का भी कुछ पता नहीं। गुजरात के एक ही गांव के 6 नौजवान भी समुंदर बुर्द हो गए। इलाके में हर तरफ शोक की फजा। यूनान कश्ती हादसा में लापता अफराद को बचाने की उम्मीदें दम तोड़ने लगीं। यूनान कश्ती हादसे में जाँ बहक 79 तारकीन वतन की मैयतें एथेंस के सरखाने मुंतकिल। मैयतों के DNA टेस्ट का अमल शुरू। सानह में मुलव्वस 9 मिस्री इंसानी स्मगलर को यूनान की मकामी अदालत में पेश किया जाएगा। जिंदा बच जाने वाले तारकीन वतन के बयानात रिकॉर्ड होलनाक इंकशाफ कर दिए। कहा 5 दिन के सफ़र के दौरान इंसानी स्मगलर्स मारते पीटते रहे, तजलील करते थे। जो पैसे देता सिर्फ उसे खाना मिलता। यूनान कश्ती हादसे में पाकिस्तानियों की हलाकत पर मुल्क भर में यौम सोग, कौमी परचम सरनिगू रहा। यूनान कश्ती हादसे की तहकीकात के लिए कायम कमेटी ने काम शुरू कर दिया। FIA से अहम रिकॉर्ड तलब। यूनान में डूबने वाली कश्ती में 750 के करीब लोग सवार थे। सिर्फ 78 अफराद की लाशें मिली। 104 लोगों को रेस्क्यू किया गया। 500 अफराद ताहाल लापता। यूनानी कोस्ट गार्ड्स ने डूबते लोगों को न बचाकर जुल्म किया। गैर कानूनी तौर पर यूरोप भेजने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। वजीर दिफा खालिद आसिफ ने यूनान कश्ती हादसे को सानेहा करार दे दिया। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि हमारी मईशत अच्छी होती तो कश्ती हादसे में लोग समंदर बुर्द न होते। यूरोप जाने वाले अफराद की ख्वाहिश का मुजरिमों ने फ़ायदा उठाया। हमारी हुकूमत के पास 2 माह हैं, एजेंटों के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। यूनान कश्ती हादसा बहुत बड़ा इंसानी अलमिया है। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का हादसे पर इजहार अफसोस। कहते हैं सैकड़ों इंसानों की मौत का सबब बनने वाले अफराद, एजेंटों और कंपनियों का कड़ा मुहासबा करने के लिए हुकूमत को हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। मैयतों को जल्द अज जल्द पाकिस्तान लाने के फौरी इंतजाम किए जाएँ। नवाज शरीफ की मरहूमीन की मगफिरत और बुलसा के लिए सब्र की दुआ।
چین سے $1 ارب آ چکے ہیں۔ چینی دوست کہتے تو کچھ نہیں مگر ان کے چہرے سوال کرتے ہیں ہم کب تک قرض لیں گے؟ قوم ارادہ کر لے تو ہمیں کوئی رکاوٹ نہیں روک سکے گی، ہم ضرور مالی مشکلات اور چیلنجز سے نکلیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پرائم منسٹر نیشنل انوویشن ایوارڈ کی تقریب سے خطاب، کہتے ہیں قوم مشکلات سے نکلنے کا فیصلہ کرے تو کوئی ہمیں آگے بڑھنے سے نہیں روک سکتا، ہمیں قرضوں سے جان چھڑانی چاہیے، وسائل سے استفادہ کر کے خود کفیل ہو سکتے ہیں۔ کراچی کی چابی مرتضی وہاب کے حوالے، نو منتخب میئر مرتضی وہاب اور ڈپٹی میئر سلمان مراد نے حلف اٹھا لیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور صوبائی وزراء کی تقریب حلف برداری میں شرکت۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان تقریب میں نہ گئے، کہتے ہیں کراچی پر قبضے کو قبول نہیں کیا جائے گا، اس پر آواز اٹھائیں گے۔ میئر کراچی کے انتخابات میں چیئرمینز کے لاپتہ ہونے کی عدالتی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ بلاول بھٹو نے مسلم لیگ نون سے اختلافات کی تردید کر دی، سیاسی اختلاف ہوا بھی تو اسے ذاتی اختلاف میں بدلنے نہیں دیں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے واضح کر دیا، کہتے ہیں مساق جمہوریت کو آگے بڑھائیں گے۔ کراچی کی صورتحال پر بولے، دھاندلی کا الزام لگانے والوں کو کارکردگی سے جواب دیں گے، شہر کی امیدوں پر پورا اتریں گے۔ ماضی میں یہ شہر ایک فون کال پر چلتا تھا، اس ملک کو اگر کوئی شہر بچا سکتا ہے تو وہ کراچی ہے۔ پی ڈی ایم کا اتحاد ختم ہو چکا، بس اعلان باقی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کے بجٹ پر تحفظات درست ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ اگر آزاد کشمیر کے الیکشن میں نون لیگ نے پیپلز پارٹی کے ساتھ دھاندلی کی تو پھر کراچی کے میئر کے الیکشن میں نون لیگ نے پی پی کو ووٹ کیوں دیے؟ اسد عمر کہتے ہیں الیکشن کمیشن کو اعتماد کا ماحول بنانا ہوگا، تحریک انصاف کا ٹکٹ ملا تو ضرور الیکشن لڑوں گا۔ دجالی فتنے کا خاتمہ، تحریک انصاف کا ایجنڈا پاش کر دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا دوبارہ اقتدار میں آنا کوئی سوچ بھی نہیں سکے گا۔ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے علیحدگی پسند تحریک کا مقصد پاکستان کو توڑنا ہے۔ ہم نے کہا تھا پی ٹی آئی کے پاس بیرونی ایجنڈا ہے، پی ٹی آئی کی حکومت جانے پر اسرائیل اور یہودی لابی رو رہی ہے۔ خراب کارکردگی یا پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی، نون لیگ کا مفتاح اسماعیل اور شاہ محمد شاہ کو پارٹی عہدوں سے ہٹانے کا فیصلہ۔ نون لیگ سندھ کے صوبائی صدر شاہ محمد شاہ اور صوبائی سیکرٹری جنرل کی بلدیاتی انتخابات میں کارکردگی مایوس کن قرار۔ مریم نواز کہتی ہیں جب پارٹی کارکن دوسری جماعتوں میں جا رہے تھے تو دونوں پارٹی عہدیدار کیا کر رہے تھے؟ پارٹی چھوڑنے پر دونوں نے اہم کارکنوں کو روکا، نہ ہی قیادت کو آگاہ کیا۔ کیا پرویز الہی پر مسلم لیگ کاف کے دروازے کھل گئے؟ پارٹی سربراہ چودھری شجاعت کی کیمپ جیل میں پرویز الہی سے ملاقات، مونس الہی نے چودھری پرویز الہی کی ملاقات کی تصدیق کر دی، ٹویٹ کیا آج آئی جی جیل خانہ جات میں چودھری شجاعت کی پرویز الہی سے ملاقات کرائی ہے۔ ادھر اینٹی کرپشن عدالت میں پرویز الہی کی بعد از گرفتاری درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ، عدالت درخواست ضمانت پر کل فیصلہ سنائے گی۔ حکومت قانون سازی کر سکتی ہے مگر نظر ثانی میں اپیل کا حق دینا درست نہیں لگ رہا۔ سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹ ایکٹ کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ محفوظ، چیف جسٹس نے ریمارکس دیے مقننہ نظر ثانی کا دائرہ اختیار بڑھا سکتی ہے۔ حکومت نے نظر ثانی کو اپیل میں تبدیل کر دیا جس کی ٹھوس وجوہات دینا لازم ہے۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے سپریم کورٹ ریویو ایکٹ سے بہت سے سوالات جنم لیتے ہیں، کیا نظر ثانی میں ایک بار اپیل ہوگی یا کئی بار؟ کیا نظر ثانی میں اپیل ہائی کورٹ میں بھی ہو سکے گی یا نہیں؟ چیف جسٹس نے کہا کہ آپس میں مشاورت کر کے فیصلہ جلد ہی سنائیں گے، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ پنجاب میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 30% اضافہ، پینشن صرف 5% بڑھائی گئی۔ پنجاب کا 4 ماہ کا ٹیکس فری بجٹ پیش، 80 سال سے زائد عمر کے ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن میں 20% اضافہ۔ آئی ٹی سے متعلقہ کاروبار پر سیل ٹیکس ختم کر دیا گیا، عوام کو ریلیف کے لیے 4 ماہ کے لیے 70 ارب روپے مختص۔ تعمیراتی صنعت کے فروغ کے لیے اسٹامپ ڈیوٹی کی شرح 1% مقرر، صحافیوں کے لیے 1 ارب روپے کا انڈومنٹ فنڈ قائم کیا جائے گا۔ بلوچستان میں گریڈ 1 سے 16 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 35% اضافہ، گریڈ 17 سے 22 تک تنخواہوں میں 30%،
بڑھا دی گئیں، پینشن میں 17.5% اضافہ۔ بلوچستان حکومت نے 750 ارب روپے حجم کا بجٹ پیش کر دیا۔ صوبے میں کم از کم اجرت 32,000 روپے مقرر، بجٹ میں 4,389 نئی اسامیاں تخلیق۔ غیر ترقیاتی اخراجات کا حجم 437 ارب روپے ہے۔ اور ٹائٹینک دیکھنے جانے والے سیاح ڈوب گئے، بحر اوقیانوس میں سیاحوں کے لیے استعمال ہونے والی آبدوز لاپتہ۔ آبدوز میں سیاحوں کو ٹائٹینک کا ملبہ دکھانے کے لیے لے جایا رہا۔ برطانوی میڈیا کے مطابق آبدوز میں موجود افراد کی تعداد کا پتہ نہیں چل سکا۔